بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی ورلڈ. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اور آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں بہت ہی اسپیشل اور لیٹسٹ کاٹن فراک ڈیزائن, سمر سیزن 2020 کلیکشن لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے. اور گھر میں آپ لوگ اگر اسٹچنگ کرتی ہیں, ہماری پیاری بہنیں, ان کے لیے تو اسپیشلی بہت ہی زبردست آئیڈیاز ہیں. 71 ڈیزائن آپ لوگوں کے لیے آج کی ویڈیو میں ہیں. سمپل اور بیوٹیفل ڈیزائن ہیں کاٹن فراکس کے, جنہیں آپ اپنے بچوں کے گھر میں بنا سکتی ہیں. ویسے تو ریڈی میڈ بھی مل جاتے ہیں اس طرح کے فراکس, لیکن اگر آپ غور کریں تو اس میں جو فراک کے ڈیزائن ہیں آج کی ویڈیو میں, موسٹلی جو ہیں وہ اسٹچ ہوئے ہوئے ہیں, برانڈیڈ نہیں ہیں, نان برانڈیڈ ہیں اور نہ ہی ریڈی میڈ ہیں. انہیں خود گھر میں اسٹچ کر کے جو ہے تیار کیا گیا ہے, چکن کاری فیبرک میں, کاٹن میں اور لان میں. تو آپ لوگ بھی اس طرح سے اپنے بچوں کے لیے اس طرح کی فراکس اور ڈریس ڈیزائن بنا سکتی ہیں. چاہے تو آپ ٹراؤزر کے ساتھ بھی بنا سکتی ہیں, شارٹ فراک جو کہ بڑے ہی پیارے لگتے ہیں بچوں کے پہنے ہوئے. اور اگر آپ کی ڈریسز میں سے جو فیبرک بچ جاتا ہے اس میں سے بھی آپ لوگ اس طرح کی فراکس بنا سکتی ہیں. تو ویورز, میں نے بہت اچھا آپ کو یہ آئیڈیا دیا ہے, اور اس بات پر لائک تو بنتا ہی ہے. آپ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اگر آپ کو اچھی لگے تو, اور اگر آپ لوگوں کے لیے ڈیزائن یوزفل ہوئے تو آپ اپنے بچوں کی اس طرح کی ڈریسز ضرور بنائیے, انہیں کاپی کیجیے تاکہ ہماری ویڈیو کسی کے تو کام آ سکے نا. سو ویورز, آپ لوگوں کے لیے ہے ویڈیو, اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے یہ یوزفل ہوگی. اور میں آپ لوگوں کے لیے اسی طریقے سے بہت اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. آج کی ویڈیو میں کافی زیادہ ڈیزائن ہیں آپ لوگوں کے لیے, 71 ڈیزائن ہیں کاٹن فراکس کے. اس میں بہت سمپل بھی ہیں, کچھ ایسے بھی ہیں جن میں ہلکی ہلکی سی لیسز لگی ہوئی ہیں. اور یہاں پر دیکھیں پلیٹڈ ہے, پائپنگ کے ساتھ ہیں, بیبی کالر کے ساتھ ہیں. اور یہ دیکھیں آگے سے اوپن سٹائل میں بہت پیارا سٹائل ہے, ایور گرین سٹائل ہے. اور یہ دیکھیں یہاں پر بھی سلیو لیس میں بنا ہوا ہے, اگر آپ چاہیں تو اسے سلیوز کے ساتھ بھی بنا سکتی ہیں. کچھ ایسی لیڈیز بھی ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کو ہاف سلیوز یا پھر سلیو لیس کپڑے نہیں پہناتی. سو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لوگ سلیوز کے ساتھ ود آؤٹ سلیو جو ہیں وہی بنائیں, اگر وہ ڈیزائن ہے تو آپ ویسے ہی بنا سکتے ہیں. آپ انہی ڈیزائنس پر جو ہے آپ لوگ لانگ سلیو بھی لگا سکتے ہیں, بچوں کے پہنے بھی اور زیادہ اچھی لگتی ہیں, اور اس طرح سے ہاتھ کور بھی ہو جاتے ہیں. ڈیزائن امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے آج کی ویڈیو میں. جو بھی ڈیزائن ہیں فلورل پرنٹ میں, موسٹلی زیادہ ڈیزائن ہیں. اور یہ دیکھیں ورس شارٹ ٹاپ انہوں نے بنایا ہوا ہے پرنٹڈ پینٹی کے ساتھ. تو پینٹیز وغیرہ بھی بہت ایزیلی اسٹچ ہو جاتی ہیں گھر میں. امید ہے آپ لوگوں کو بھی ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی. یہ دیکھیں ویورس, یہ جو اسٹائل ہے اور بیک لیس اسٹائل ہے, یہ پیچھے جو ہے ہلکا سا یوک پر الاسٹک ڈلی ہوئی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے بڑی اچھی فٹنگ آ جاتی ہے. بس یہ ہوتا ہے کہ کچھ بچوں کو اریٹیشن ہوتی ہے اس طرح کے ٹائٹ کپڑوں سے, تو جو بچے ٹائٹ پہن سکتے ہیں ان کے لیے آپ یہ اسٹائلش سا فراک بھی بنا سکتی ہیں. اور کچھ جبلا اسٹائل بھی ہیں, جھبلا اسٹائل مینس کے اوپر شارٹ یوک اور اس کے بعد جو ہے نیچے کا جو فلیئر ہوتا ہے وہ کافی پلیٹس وغیرہ ڈال کر سمپل سا لگایا جاتا ہے. اس طرح کی بھی فراکس ہیں, بہت اچھے لگتی ہیں جھبلے بھی. اور ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی. یہ دیکھیں ویورز, تین چار کلر کے فیبرک میں اور پرنٹڈ ہیں سارے ہی, اور فراک کا ڈیزائن کتنا پیارا لگ رہا ہے. آپ اس طریقے سے بھی بنا سکتی ہیں کنٹراسٹنگ میں, اگر آپ چاہیں تو یہی ڈیزائن پلین میں بنا سکتی ہیں تین چار کلرز لے کر. اسٹریپ والی فراک بھی بچوں کے پہنے ہوئے بہت پیارے لگتے ہیں اور ایزیلی اسٹچ ہو جاتے ہیں, سب سے اچھی بات یہ ہے. ویورز, اس طرح کی تمام فراکس جو ہیں مطلب آپ لوگ اسٹچ کیجئے, اور ویڈیوز آپ کو یوٹیوب سے ہی مل جاتی ہیں کافی زیادہ. تو تھم نیل میں آپ دیکھیے جو بھی فراک ڈیزائن آپ کو اچھا لگتا ہے, آپ اس کی ویڈیو کو آپ سیکھ سکتے ہیں اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو. ادروائز جو ہماری ایکسپرٹ سسٹرز ہیں ان کے لیے 71 آئیڈیاز ہیں ہماری آج کی ویڈیو میں, جنہیں دیکھ کر آپ اپنے ڈریسز پر بالکل ایسے ہی ڈیزائنس جو ہیں بنا سکتی ہیں, کاپی کر سکتی ہیں. اور امید ہے آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی. ویورز, بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے, اور مجھے اور ہمارے چینل کو آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیے گا.
अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे, सेहतमंद तंदुरुस्त रखे। सेहत से बड़ी कोई नेमत नहीं है व्यूअर्स। और इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।